بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے، دبئی میں کرونا بڑھتا جا رہا ہے اور دبئی نے ایک بڑا ہاسپٹل تیار کیا ہے جو 4000 جو ہے وہاں پہ کرونا کے ٹیسٹ کیے جا سکتے ہیں ایک ٹائم پہ۔ وہ لیب سی آپ لگا رہے ہیں، لیب ہے یہ بہت بڑی۔ اس لیب کے اندر ایک ٹائم میں افتتاح کر دیا گیا کہ دبئی میں ہی موجود ہے اور ایک ٹائم میں 4000 مریضوں کے کرونا کے ٹیسٹ جو ہے وہ کیے جا سکتے ہیں، اور اس میں پتہ چلایا جا سکتا ہے کہ اس وقت کرونا کی جو ہے وہ 4000 ایک ٹائم میں 4000 کرونا کے ٹیسٹ کیے جا سکتے ہیں۔ یہ لیب بہت بڑی ہے، بہت بڑی ہے، بہت زیادہ، اور آپ خود جو ہے بار اللہ تعالی ہم سب کو بچا کے رکھے ہر طرح کی بیماری سے۔ اب دعا کیا کریں، سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر پڑھا کریں۔ اللہ تعالی آپ لوگوں کو ہر طرح کی بیماری اور تکلیف سے انشاءاللہ تعالی اس کلمات کی برکت سے آپ کو ضرور بچا کے رکھے گا۔ اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس